اقبال کہندا اے تو نے پوچھی اے امامت کی حقیقت مجھ سے حق تجھے میری طرح صاحب اسرار کرے اے وہی تیرے زمانے کا امام برحق جو تجھے حاضر و موجود سے بیزار کرے موت کے آئینے میں دکھا کر تجھے رخ دوست زندگی تیرے لیے اور بھی دشوار کرے دیکھے احساس زیاں تیرا لہو گرما دے فقر کی سان چڑھا کے تجھے تلوار کرے فتنہ ملت بیدا ہے امامت اس کی جو مسلمان کو سلاتی تو پرستار کرے